अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे। अच्छा जी, मैं हूं सरवत खान और आप देख रहे हैं मेरा प्यारा सा यूट्यूब चैनल होम स्टोरी व्लॉग। अच्छा, ये मेरा जो चैनल है होम स्टोरी व्लॉग, ये इसलिए है क्योंकि मैं अक्सर वीडियोस बनाती हूँ। तो वीडियो के अंदर आप लोग जो मेरी एक्टिविटी होती है घर के कामों की, जो मेरे होते हैं रोज़मर्रा के जो काम होते हैं, मैं उनके ऊपर वीडियोस बना देती हूँ। अब रोज़ मैं क्या वॉइस ओवर करूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ऐसा करती हूँ कि मैं आप लोगों की, हर एक इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई स्टोरीज़ होती हैं, तो मैं उस स्टोरी को आप लोगों तक बयान करती हूँ। उसमें से कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हमें कुछ सीखने को मिल जाती हैं, और कुछ ऐसी बातें होती हैं जो हमें बहुत तकलीफ़ दे जाती हैं कि यार किस किस की ज़िंदगी में क्या क्या हो रहा है। तो ऐसी ही कुछ स्टोरीज़ जो होती हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं जिनकी ज़िंदगी के अंदर स्टोरीज़ जो है कहानी, वाकई कहानी बन के रह गई हो, वो स्टोरीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी भी स्टोरी अपनी वीडियो के अंदर अपनी ज़बानी में आप लोगों की कहानियाँ सुनाऊँ, तो आप लोग मुझसे रब्ता करके मुझे अपनी स्टोरीज़ भेज सकते हैं। आने वाली नेक्स्ट वीडियो के अंदर जैसी जैसी मेरे पास स्टोरीज़ आती रहेंगी, मैं आप लोगों की स्टोरीज़ अपनी वीडियोस पे अपलोड करती रहूँगी। लोग आपकी स्टोरीज़ को सुनेंगे, समझेंगे और अपनी मुताबिक अपनी अपनी सब राय देंगे। तो एक दूसरे की राय लेना और एक दूसरे की राय से अपनी ज़िंदगी में चेंजिंग लाना हर इंसान का फ़र्ज़ है, हक़ है। और अल्लाह ताला ने भी फ़रमाया कि एक दूसरे से मशवरा करो अपनी ज़ाती मरला ज़िंदगी के मुताबिक, कि कोई काम अगर हमसे सही नहीं हो रहा तो हम दूसरे से मशवरा लें। अगर उसके मशवरे से हमारा कोई काम सही बनता है तो इसमें कोई बुराई नहीं कि हम एक दूसरे से मशवरा लें, एक दूसरे से सलाह। तो आइए शुरू करते हैं। इसी आज एक मेरी बहुत प्यारी जो है वो फॉलोअर थी टिकटॉक के ऊपर, उन्होंने मुझे अपनी एक स्टोरीज़ भेजी है, तो मैं चाहती हूँ कि मैं वो स्टोरीज़ आप लोगों के समात करूँ, आप लोग इसको सुनें, समझें और इसके मुताबिक मुझे मैसेज करके बताएं कि ज़िंदगी के अंदर इंसान को किन किन मुश्किलों से जो सामना करना पड़ता है, किस मुश्किल से किस तरह से निकलना चाहिए और किस मुश्किल का सामना किस तरह करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की बहुत प्यारी सी स्टोरीज़ है, आप लोगों के साथ अब वो स्टोरी शेयर करती हूँ। कहानी का उन्वान है खामोश दुआओं का सिला। ये कहानी है आयशा। अच्छा, आयशा कहती हैं कि आयशा कहती हैं कि मैं एक सादा सी लड़की थी, मतलब थी हूँ। अच्छा ठीक है, आयशा एक सादा सी लड़की है, ना बहुत खूबसूरत ना बहुत अमीर घर की, लेकिन उसके दिल में एक अजीब सी मजबूती थी। वो कम बोलती थी मगर बहुत कुछ सहा जाती। आयशा की शादी एक ऐसे घर में हुई जहां औरत की आवाज़ को कमज़ोरी समझा जाता था। शोहर काम पर रहता, सास को शिकायतें पसंद थीं और नंद को ताने। तंज ताने नंदों और सासों का तो काम यही होता है। अच्छा, शुरू के दिनों में आयशा कहती हैं कि शुरू के दिनों में हर बात पर सब्र किया, सोचा वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा, लेकिन वक्त ने कुछ और ही दिखाया। शोहर की तवज्जो कम होती गई, बात बात पर गुस्सा, और फिर एक दिन वो जुमला जो आयशा के दिल में तीर बनकर लग गया। आयशा उस दिन रोई नहीं, बस खामोशी से कमरे में गई और जाए नमाज पे जाकर अल्लाह के सामने बैठ गई। वो चीखी नहीं, बस इतना कहा, या अल्लाह, अगर मैं वाकई कमज़ोर हूँ तो मुझे मजबूत बना दे, और अगर मैं गलत नहीं तो मेरा हक मुझे दे। दिन बाद आयशा ने एक छोटा सा काम शुरू किया। वो कहानियाँ लिखती थी, बस दिल को बोझ हल्का करने के लिए। एक दिन उसने अपनी कहानी इंटरनेट पर डाल दी, ना नाम ना तस्वीर, सिर्फ दर्द। वो कहानी हर रोज़ लोगों के दिल को लग गई, हर रोज़ लोगों के दिलों को लगती गई। लोगों ने कहा, ये तो मेरी कहानी है, मैं भी यही सब सह रहा हूँ। किसी ने कहा, मैं भी यही सब सह रही हूँ। आयशा को पहली बार लगा कि इसका दर्द बेकार नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता उसकी तहरीरें मशहूर होने लगी, लोग उसके लफ्ज़ों में ख़ुद को ढूंढने लगे। इधर घर में हालात बद से बदतर हो गए। शौहर ने एक दिन साफ कह दिया, या तो तुम ये सब छोड़ दो या फिर ये घर छोड़ दो। आयशा ने पहली बार सर झुकाया नहीं, उसने सिर्फ इतना कहा, मैं अपना ख्वाब नहीं छोड़ सकती। उसी रात वो घर छोड़कर अपनी माँ के पास चली गई। लोगों ने बातें बनाईं, रिश्तेदारों ने उंगलियां उठाईं, लेकिन आयशा ने दिल में अजीब सा सुकून महसूस किया। कुछ महीनों बाद आयशा की तहरीर पर एक बड़ा चैनल बना। उसे इज़्ज़त मिली, पहचान मिली और सबसे बढ़कर ख़ुद पर यकीन मिला। वही लोग जो कहते थे तुम में कुछ ख़ास नहीं, आज कहते हैं हम तुम पर फ़ख्र करते हैं। आयशा मुस्करा दी, लेकिन इस बार मुस्कुराहट में दुख नहीं था,
یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہر خاموش انسان کی کمزوری نہیں ہوتی، ہر آنسو ضائع نہیں جاتا، اور جو دعا دل سے نکلے وہ ایک دن ضرور قبول ہوتی۔ تو آپ لوگ بھی اس کہانی سے یہ سیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح عائشہ نے اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے ایک بہانہ ڈھونڈا کہ مجھے اپنے آپ کو ایک مصروف رکھا، کہ اس نے تحریریں لکھیں، تحریریں نیٹ پر اس نے اپلوڈ کری، لوگوں کو پسند آئی، تو وہ اپنے آپ کو جو ہے اس نے مصروف کر لیا۔ مصروف کرنے کے بعد اس کا دماغ جو ہے گھر کے اندر جو گھومتا رہتا تھا، کبھی شوہر کے تانوں میں، کبھی ساس نندوں کے تانوں میں، اس نے اپنے آپ کو اس چیز سے آزاد کر کے ایک اپنا الگ سے دماغ لگا لیا ایک کام کے اندر۔ اس کام نے اس کو مصروف بھی کر دیا، اس کام نے اس کو ہمت بھی دے دی، اس کام نے اس کو کامیابی بھی دے دی۔ اگر عورت چاہے تو عورت سب کچھ کر سکتی ہے، اور اگر عورت نہ چاہے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ اگر وہ کہے کہ مجھے بس کرا کرائے سب کچھ مل جائے، مجھے بیٹھے بٹھائے سب کچھ مل جائے، تو نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس کی کہانی کے اندر میں نے پھر عائشہ سے یہ کہا کہ یار تم نے بہت اچھا کام کرا ہے کہ تم نے اپنے لیے ایک ٹائم نکالا، اور دیکھو تم نے دعائیں بھی کریں تو اللہ نے تمہاری دعائیں بھی سن لی، اور اس دعاؤں کا صلہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے کتنے صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دھیرے دھیرے اس ساری دعاؤں کا صلہ دے دیا۔ تو میں بھی یہی کوشش کر رہی ہوں کہ میں بھی آپ لوگوں کی کہانیاں اپنی زبانی سنا سنا کر لوگوں تک پہنچاؤں۔ ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ یہ کہانی جو میں سنا رہی ہوں، کسی کے ساتھ وہی کہانی گزر رہی ہو، اگر اس کے ساتھ مسئلے حل ہو چکے ہوں، جیسے کہ میں نے ابھی عائشہ کی کہانی بتائی، عائشہ کی زندگی کے اندر چھوٹی سی کہانی تھی، صرف آپ لوگوں کے سامنے یہ کہانی رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ اکثر لڑکیاں، اکثر عورتیں جو ہیں ہمت ہار جاتی ہیں، تو ہمیں ہمت نہیں ہارنا چاہیے۔ تو یہ بہت لمبی کہانی ہے، لیکن اتنی زیادہ اگر میں بڑی کہانی آپ لوگوں کے سامنے شیئر کروں گی تو بہت زیادہ ہو جائے گی، آپ لوگ بور ہو جائیں گے، تو میں نے یہ بہت شارٹ میں آپ کو کہانی بتائی ہے۔ اور اس کہانی ایسی ہی کہانی کسی نہ کسی کے ساتھ ابھی تک چل رہی ہوگی، کسی کی لائف کے اندر، کسی کی زندگی کے اندر۔ تو میرا کہانی سنانے کا، لوگوں کی کہانی سنانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ اگر یہ اس کہانی جو میں کہانی سنا رہی ہوں اس کہانی سے مطابق اگر کسی کی زندگی میں وہ کہانیاں چل رہی ہیں تو وہ اپنی ہمیں بتائے مشکلات کہ میرے ساتھ ساتھ یہ ہو رہا ہے، میری زندگی ایسی ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی 1000 لوگوں میں سے کوئی 100 لوگ ایسے ہوں گے جو آپ کی کہانی کو سنیں گے، سمجھیں گے اور اس کے مطابق آپ کو رائے دیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا کچھ ایسا کام جس کا ہر انسان کے دماغ میں الگ الگ سوچ ہوتی ہے، اگر آپ کے دماغ میں وہ سوچ نہیں ہے تو کسی اور کے دماغ میں وہ سوچ ہو سکتا ہے کوئی جس کے دماغ میں نئی سوچ آئے وہ آپ کو سمجھا دے، اور آپ اس سوچ کے اوپر عمل کر کے اپنی زندگی کے اندر کچھ آسانیاں پیدا کر لیں۔ تو میری زندگی کا مقصد صرف یہی ہے کہ میں بھی اپنے چینل پہ جو ویڈیو بنا رہی ہوں اس کے اندر آپ لوگوں کی کہانیاں لوگوں تک پہنچاؤں، لوگ اس کو سنیں، اس کو سمجھیں، اور آپ لوگوں کو کوئی اچھا تجربہ دیں، اچھی زندگی گزارنے کا کوئی تجربہ دیں، کوئی رائے دیں، کوئی ایک صلاح مشورہ دیں کہ آپ لوگوں کی کہانیاں، آپ لوگوں کی زندگی آسان ہو جائے۔ کیونکہ میں اکیلی رہتی ہوں، میں نے اپنی زندگی میں کچھ سیکھا ہے تو میں نے بے شک انسانوں کو دیکھ دیکھ کر سیکھا ہے۔ آپ بھی اگر کچھ اپنی زندگی میں چینج کرنا چاہتے ہیں، کچھ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ بھی اپنی زندگی کے اندر کچھ انسانوں سے، دوسروں سے اپنی زندگی میں کچھ ان سے رائے لیں اور کچھ ان کو دیکھ کر سیکھیں۔ ضروری نہیں کہ ہماری زندگی میں جو چل رہا ہے بس چلتے جائے، جو اللہ کرے گا بس وہی ہوگا۔ اگر سب کچھ اللہ نہیں کرنا ہوتا تو اللہ تعالیٰ ہمیں دماغ نہیں دیتا، ہمیں آنکھیں نہیں دیتا، ہمیں زبان نہیں دیتا، ہمیں ہاتھ پیر چلانے کے لیے ہمیں ہاتھ پاؤں نہیں دیتا، اللہ تعالیٰ ہمیں پھر بناتا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جب سب کچھ دیا ہے تو اللہ نے اس لیے دیا ہے کہ بندہ تو خود بھی کچھ کر کے اپنی زندگی کو آسان بنا لے۔ تو میری زندگی کا جو مقصد ہے آپ لوگوں تک لوگوں کی کہانیاں پہنچانا، اور آپ لوگ میری اگر ایسی ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو ضرور میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹس کر کے ضرور بتا دیا کریں آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے، میری کہانیاں کیسی لگتی ہیں۔ مزید آپ لوگوں کے لیے بہت پیاری پیاری اور اچھی اچھی کہانیاں لے کر آتی رہوں گی، کیونکہ میرے پاس جو ٹک ٹاک کے اوپر میرے فالوورز ہیں وہ اپنی کہانیاں مجھے بھیجتے ہیں، تو میں یہاں پر یوٹیوب پہ آپ لوگوں کے سامنے ان کی کہانیاں رکھ دیتی ہوں، اور آپ لوگ مجھے کامنٹس کر کے ضرور بتایا کریں کہ آگے زندگی کے اندر کس کو کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ اور میں یہاں پر چاہوں گی آپ لوگوں سے اجازت، کیونکہ ویڈیو ہو گئی ہے بہت لمبی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسی پیاری پیاری ویڈیوز لے کر آتی رہوں، ایسی کہانی لے کر آتی رہوں، تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، پورا واچ کرنا ہے ویڈیو کو، اور ایک پیارا سا کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے۔ اور اپنی ویڈیو اگر آپ لوگ اپنی کہانی میری زبانی بنوانا چاہتے ہیں تو اپنی کہانی مجھے سینڈ کریں، مجھ سے رابطہ کریں، مجھے میسج کریں، میں آپ لوگوں کی آنے والی ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کی کسی ایک کی کہانی ضرور شیئر کروں گی۔ تب تک کے لیے چاہوں گی اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملوں گی آپ سے۔ زندگی مہربانی، تو ٹاٹا، بائے بائے اینڈ اللہ حافظ۔